الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. میرے چینل مائی سٹائل ایزی کوکنگ پر خوش آمدید. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنائیں گے خشک دودھ کی برفی. صرف 2 کپ ڈرائی ملک اور 1 کپ فریش ملک سے بنائیں گے بازار جیسی کھوئے کے ذائقہ کے ساتھ مزیدار برفی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. آئیے شروع کرتے ہیں.